अस्सलाम वालेकुम। मेरे दोस्तों, क्या हाल है? प्यारे बच्चों, आप ठीक हैं? अब हमारे दरमियान मोहब्बत, इंटीमेसी, अंडरस्टैंडिंग, हार्मनी और मुताबिकत कह दें, कंपैटिबिलिटी कह दें, सब पैदा हो रहे हैं। एक जो दोस्तों ने मेरे ने बहुत से दोस्तों ने कहा, सर आप ना, जो कायदे की बात है, कोई इंग्लिश का जो कोई रूल है, उसे 2 ढाई 3 मिनट में कर लिया करें। तो जब आप माशरती मसाइल पे बात करते हैं तो बात अधूरी रह जाती है, मुकम्मल नहीं होती बात, और लुत्फ नहीं आता आपके तजिए का। और मेरे तजिए का मकसद भी मेरे दोस्तों ने मुझे समझाया कि सर आप जब आप समाजी मसाइल पे आप बोलते हैं तो बड़ी गुत्थियां सुलझती हैं। जब गुत्थियां सुलझ जाती हैं तो फिर बर्दाश्त करने में सहूलत रहती है, वरना मिस्ट्री ज्यादा खौफनाक होती है। ये ऐसा क्यों है, किस लिए है, पता नहीं मेरे साथ ही है। तो जब मैं बात समझाता हूँ, यही मेरा आइडिया है कि जो है वो आपके साथ नहीं है, उस सिस्टम में है जहाँ जिसका आप हिस्सा हैं, उस दुनिया में है जहां आप रहते हैं, उस समाज में है जहां आप रहते हैं। तो एक जो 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 मुझे बहुत से दोस्तों ने कहा कि आपने सर एक लेक्चर दिया, वो बहुत वायरल गया है, कि सिर्फ जो लोएस्ट क्लास है जिंदगी को वो एंजॉय करती है, और एक आपने कहा कि जो एलीट क्लास है वो एंजॉय करती है। और ये दुनिया जहां में ऐसा है, हर मुल्क में, अमेरिका में भी ऐसा ही है, सऊदी अरब में भी ऐसा है, चाइना में भी ऐसा ही है। तो जो मिडिल क्लास है वो सफर करती है। मिडिल क्लास पैदा ही अपना ना टॉर्चर होने के लिए होती है, चलें छोटा लफ्ज बोल देते हैं। मिडिल क्लास पैदा ही अपने सेल्फ रिस्पेक्ट की जो तजलील है उसको बर्दाश्त करने के लिए पैदा होती है। मिडिल क्लास 98% पीपल, जिस हिस्से में दुनिया के हम रहते हैं, वहाँ जिसे साउथ एशिया कहते हैं, ये कोई पाकिस्तान के साथ मखसूस नहीं है। ये बांग्लादेश, ये नेपाल, ये भूटान, ये इंडिया, और जो है वो हम जहाँ रहते हैं वो इलाका, वहाँ ये बात ऐसे ही है कि जो मिडिल क्लास है वो सफ़र करती है। तो आपकी इजाज़त हो तो मैं बात शुरू करूँ। मिडिल क्लास पे ही असर पड़ता है महंगाई का, मिडिल क्लास पे ही असर पड़ता है इनजस्टिस का, मिडिल क्लास पे ही असर पड़ता है बैड गवर्नेंस का, मिडिल क्लास पे ही असर पड़ता है अपना जिसे आप बोलते हैं मिसमैनेजमेंट का। वही सफ़र करती है सबसे ज़्यादा। ये जो लोएस्ट तबका है, उसके पास तो है ही कुछ नहीं, उसने क्या सफर करना है, उसे क्या फर्क पड़ता है महंगाई का, ना उसके पास कार है ना मोटरसाइकिल है। और जो एलीट क्लास है उसको तो फर्क नहीं पड़ता, उसको तो अपना हर मुआशरा, हर सिस्टम मुफ्त फराहम करता है, हर चीज, उसको तो बिल नहीं देने पड़ते, उसने क्या सफर करना है। एक पहलू हो गया मिडिल क्लास। मिडिल क्लास पैदा ही पैदा ही टॉर्चर होने के लिए होती है। मिडिल क्लास पैदा ही तजलील के लिए होती है। मिडिल क्लास अपना दुनिया में आई ही इसलिए है कि बस फेरा ही पौंदे ने, और फिर अपना जख्म सह के तो दूसरी दुनिया में पहुंच जाते हैं, सब कुछ बर्दाश्त करने के बाद। ये है मिडिल क्लास। मिडिल क्लास जहां हम रहते हैं, आप देखें वहां वहां क्या होता है। अब ख्वाहिश तो करके देखें कि आपने किसी के साथ शादी करनी है, अब नाम तो लें। हमारे यहाँ रिवाज नहीं है, हमारी बरादरी में रिवाज नहीं है इस तरह से किसी के। हमारे मेरे मेरे सिस्टम में, मेरे खानदान में ऐसा नहीं है कि मैं उन्हें कह सकूं कि मैं फलां लड़के से प्यार करती हूँ। सॉरी, मुमकिन नहीं है। हमारे यहाँ एक लड़की ने एक दफा कह दिया कि मैंने फलां लड़के से शादी करनी है, उसे कत्ल कर दिया गया। माई गुडनेस, यू आर बोर्न है टू सफर, टू बी टॉर्चर्ड टू डेथ। बैन ही अपने मुआशरे में कहते हैं जी, अपना ज्यादा जो है वो लड़कियां अपना वो हैं, कैद हैं। मैं कहता हूँ लड़के ज्यादा कैद हैं। किस तरह से घूमते फिरते हैं पढ़ने के लिए, थानों में हाजिरी लगाने के लिए,
ہیں جی، مختلف کام کرنے نوکریاں کرنے کے لیے، اور پھر جب کوئی خواہش کر بیٹھتے ہیں وہ کچھ اپنے دل کی، بری نہیں ہوتی، وہاں تو یہ ہے، وہاں تو یہ رواج ہے، وہاں تو یہ رواج ہے، تم اس برادری کے ہو، تم اس برادری کے ہو، ہم یہاں نہیں کرتے، ہم وہاں نہیں کرتے، میرا تو بھائی نہیں مانے گا، میری تو امی نہیں مانے گی، میرے تو ابو نہیں مانے گے، ہماری فیملی نہیں مانے گی، نہ نومن تیل ہوگا، نہ رادا ناچے گی. آگے چلتے ہیں. مڈل کلاس کے کسی بندے کی بیوی فوت ہو جائے، جس کے 2 بچے ہوں، جو 2 بچے 3 بچے چھوڑ کے مرے، تو کیا ہوگا؟ کیا مڈل کلاس کے بندے کو کوئی، جس معاشرے میں وہ رہتا ہے، دوبارہ لڑکی ملے گی؟ اسی کی خالہ مامے چاچے جو پہلے اس کی شادی ہونی تھی، اس کو اپنے بیٹی جو ہے وہ بہنے کے لیے تیار تھے اس کے ساتھ، اب اس کی مر گئی ہے تو وہی مجرم ہے. نہیں، ہم نے نہیں. وہ لڑکی بھی کہتے نہیں، خالہ کی بیٹی جو پہلے بہت بےتاب تھی شادی کرنے کے لیے اس کے ساتھ، ندیم کے ساتھ، اب نہیں. کیوں؟ اس کے 2 بچے ہیں جی، میں تو نہیں شادی کرنی وہاں جس کی پہلے شادی ہوئی ہے. کیوں؟ اور پھر وہ معاشرہ ہے. کون بھائی ہے جو کہے کہ میں اپنی بہن کی وہاں شادی کروں گا جہاں اس کی بیگم فوت ہو گئی؟ وہ برادر لے کے آئے. مائی گڈنس، اگر کسی اس طرح کے بندے کے جس کے ساتھ پہلے ہی زندگی نے دھوکہ کر دیا، اس کی بیوی فوت ہو گئی، کسی مرض میں مبتلا ہو کے 2 بچے چھوڑ کے، اگر اس کی شادی کہیں ہوتی بھی ہے تو وہ یا گھر 2 نمبر ہوتا ہے یا لڑکی 2 نمبر ہوتی ہے. 1 نمبر گھر میں، 1 نمبر معاشرے میں جہاں جس سماج کا ہم حصہ ہیں وہاں نہیں کوئی دیتا اسے. وہی مامے چاچے جو پہلی شادی کے وقت سب ریڈی تھے، اب کہتا نہیں جی وہ تو بس جی اب تو وہ تو داغدار ہو گیا، یعنی گویا ذلیل ہو گیا، اس کی بیوی مر گئی، وہ تو یتیم ہو گیا، اس کے بچے وہ رنڈوا ہو گیا، اب اس کو کسی اچھے گھر میں شادی کرنے کا کوئی حق نہیں ہے. یہ کون سا سماج ہے؟ کیسا سماج ہے؟ ایک تو اس کی بیوی فوت ہو گئی اور اب وہ رہے گا، جیتا رہے گا تو ذلیل ہونے کے لیے. اور پھر اگلی بات، جب کسی کی بیوی فوت ہو جائے مڈل کلاس میں وہ کہیں کہہ بیٹھے اپنے بچوں میں سے کسی سے یا کسی بھانجی بھتیجی سے کہ میں نے شادی کرنی ہے، تو سارے اس کا مذاق اڑاتے ہیں جیسے اس نے بہت بڑا جرم کر دیا ہے. یہ کون سا سماج ہے؟ اس کی تضحیق کی جاتی ہے، حالانکہ وہ جوان ہوتا ہے، بڑھ سے روزگار ہوتا ہے، چھوٹے بچے ہوتے ہیں، اور کوئی لڑکی بھی نہیں مانتی کہ میں اس کے ساتھ شادی کروں، کیونکہ اس کی بڑی شادی ہوئی تھی. ہر گھر میں 4 لڑکیاں بیٹھی ہیں جو اوور ایج ہیں، لیکن ذلیل ہونے کے لیے تیار ہیں، مسئلے کا حل تیار کریں گے، مسئلے کا حل قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. اور پھر اگر اسی مڈل کلاس میں کسی لڑکی کا میاں فوت ہو جائے، چاہے اس کی عمر 19 سال ہو، میری سسٹر کا میاں فوت ہو گیا تھا، وہ she was only 18، اس کے 2 بچے تھے، اور میں ساری عمر دیکھا ہے اسے سینکتے ہوئے، بچوں کو گول گپے بنا کے دیتی تھی بیچنے کے لیے. کسی نے نہیں سوچا اس کی شادی کے بارے میں. ہمارے یہاں رواج نہیں ہے، ہم نے نہیں کرتے، باہر نہیں کرتے، دوسری شادی نہیں کرتے، ہم نے نہیں اجازت دینی. وہ سسرال کہتا ہم نے نہیں اجازت دینی، ادھر گھر والے کہتے ہم نے نہیں اجازت دینی. وہ بیٹھی رہے. اگر تو وہ برسر روزگار ہے کہیں، تو ہو سکتا ہے کہیں وہ کسی اسکول کے ہیڈ ماسٹر ہو، کسی کالج میں پرنسپل ہو، کسی تھانے میں لگی ہوئی ہو، وہ دوسری شادی کرنے میں کامیاب ہو جائے تمام تانوں اور اپنا سماجی بندروں کے باوجود. لیکن بہت مشکل ہے، کیونکہ اس نے تو اپنی عزت بچانے کے لیے زندہ رہنا ہے، اپنی عزت بچانے کے لیے، اور جو اس کا میاں مرا ہے اس کے خاندان کی عزت بچانے کے لیے، اپنے خاندان کی عزت بچانے کے لیے، اور اپنے بچانے کے لیے خاص طور پہ. نام تو لے وہ کہ میں نے وہاں شادی کرنی ہے، کون کرنے دے گا اسے؟ وہ جو بیوہ ہو گئی ہے، جس کا میاں مر گیا ہے، وہ تو مجرم ہوگی، اس نے خود مارا ہے، کوئی اصرار نہیں کرے گا. اگر کوئی میرے جیسا کوئی بھائی کسی کا کہہ دے کہ میں وہ لڑکی جس کا میاں فوت ہوا ہے وہ فلاں فلانے اپنے بلاک میں فلانے شہر میں، کون مانے گا؟ لو جی، ماں نہیں مانتی، ہوں تو فصل رہ گئے کہ جیسا میاں فوت ہو دونوں شادی کریں گے.
नौबहर मानती नहीं, हमें तो चांद जैसी दुल्हन चाहिए, और चांद जैसी के लिए पहली शादी है कि उसकी शादी पहले ना हुई हो. You see, crores of, millions of, lakhs of men and women are suffering in this cruel, merciless society, the middle class. Thank you very much.